ہمارے برادر محترم سید عبدالستار شاہ صاحب نظم پڑھتے ہیں، ان کی نظم کے دوران ہی وہ انشاءاللہ دونوں ہمارے مہمانان گرامی جلد از جلد تشریف لے آئیں گے۔ اب میں دعوت دیتا ہوں محترم جناب سید عبدالستار شاہ صاحب کو۔ ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، مانگی کسی نے زندگی تو کسی نے دولت، مانگی کسی نے زندگی تو کسی نے دولت، ہم فقیروں نے مدینے کی فضا مانگی ہے، ہم فقیروں نے مدینے کی فضا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، مرض بڑھتا ہی نہیں مٹ جاتا ہے ان کا، مرض بڑھتا ہی نہیں مٹ جاتا ہے ان کا، جس نے دربار الہی سے شفا مانگی ہے، جس نے دربار الہی سے شفا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے۔